کہ میں ان تمام اقدامات کے باوجود چاہے مجھے کسی بھی قسم کی قربانی دینی پڑے میرے ان سے فون سے بھی بات ہوئی. تو انہوں نے کہا کسی بھی قسم کی قربانی دینی پڑے تو میں اس کے لیے تیار ہوں, لیکن میں کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کروں گا. خوشی اس بات کی ہے کہ ہماری ڈسٹرکٹ جوڈیشری بغیر کسی ڈر خوف اور لالچ کے, کسی بلیک میلنگ پہ آئے بغیر اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہے. اور آپ یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس کام کے لیے چوز کیا. جب آپ یہ کام بغیر کسی ڈر خوف اور لالچ کے سر اور صرف آسمان والے خدا کا خوف اپنے دل میں رکھیں گے, تو یہ بھی یقین ساتھ رکھیں کہ اس آسمان والے خدا کی مدد اور رہنمائی آپ کو حاصل ہو. مسئلہ اس ملک کو بدقسمتی ہے کہ مولوی تمیز الدین کے کیس سے شروع ہوا اور آج تک یہ جاری و ساری ہے. ہمیں خطوط آتے ہیں, ہمارے پاس کمپلینٹس آتی ہیں, ہمارے پاس اورل کمپلینٹس آتی ہیں کہ جوڈیشری میں انٹرفیئرنس کی جا رہی ہے, جس میں مختلف ادارے نام لینا مناسب ہیں ملوث ہیں. لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ ہماری جوڈیشری بغیر کسی ڈر خوف اور لالچ کے اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہے. مجھے خوشی اس بات کی ہے, میں نے دو تین دن پہلے جب ایک جج صاحب کا اس بارے میں کمپلینٹ دیکھی تو انہوں نے وہ تمام واقعات جو ان کے ساتھ پیش آئے ان کو بیان کرنے کے بعد آخر میں لکھا کہ میں ان میں سے کسی بھی اقدام سے خوفزدہ نہیں ہوں, میں یہ صرف آپ کے نالج میں لانا چاہتا ہوں کہ یہ کچھ ہو رہا ہے ہمارے ساتھ. انہوں نے کہا کہ میں تمام اقدامات کے باوجود چاہے مجھے کسی بھی قسم کی قربانی دینی پڑے میرے ان سے فون سے بھی بات ہوئی. تو انہوں نے کہا کسی بھی قسم کی قربانی دینی پڑے تو میں اس کے لیے تیار ہوں, لیکن میں کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کروں گا. مجھے اس بات کی انتہائی خوشی ہے. ان کے ان الفاظ سے ڈیڑھ کلو بڑھ گیا. مجھے فخر ہے اپنے ڈسٹرکٹ جوڈیشری میں, اب باقی بھی ایسے یقیناً کچھ کمپلینٹس آئیں گے ہمارے پاس. بہت ساری ایسی کمپلینٹس ہیں جو لوگ ریٹن نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں کہ کل ہم سے ثبوت مانگا جائے کہ ان کو اس پر ثابت کرنا مشکل ہوگا. لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ ہماری ڈسٹرکٹ جوڈیشری بغیر کسی ڈر خوف اور لالچ کے, کسی بلیک میلنگ پہ آئے بغیر اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہے. اور آپ یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس کام کے لیے چوز کیا. جب آپ یہ کام بغیر کسی ڈر خوف اور لالچ کے سر انجام دیں گے اور صرف آسمان والے خدا کا خوف اپنے دل میں رکھیں گے, تو یہ بھی یقین ساتھ رکھیں کہ اس آسمان والے خدا کی مدد اور رہنمائی آپ کو حاصل ہو. یہ ہو نہیں سکتا, وقتی پریشانیاں ضرور آتی ہیں, لیکن آپ نے ان لوگوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ان کو فیس کرنا, ان کی کسی بلیک میلنگ کا شکار نہیں ہونا, کسی قسم کی قربانی دینی پڑے اس سے دروغ نہیں کر رہا ہوں, اور یہ اسپرٹ ہونی چاہیے. اس لیے میں اپنی ڈسٹرکٹ جوڈیشری پہ فخر محسوس کرتا ہوں. مجھے پورا یقین ہے کہ